تیسرا حق بڑا اہم حق ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بڑا اہم ہے, اسی پہ میں جمعہ بھی ختم کروں گا انشاءاللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اس تعلق سے صرف ایک حدیث کا ٹکڑا بولوں گا, پھر قرآن کی ایک آیت اور کچھ باتیں بول کر یہ جمعہ ختم کر لیتا ہوں. ایک دیہاتی آدمی اللہ کے رسول کے پاس آئے, بخاری میں بھی حدیث ہے, مسلم کے اندر بھی حدیث ہے. سوال دیہاتی کا نبی سے یہ ہے, مت سا, پانچ منٹ جمعہ کے میرے باقی ہیں, ذرا غور سے سن لو اس بات کو. سوال دیہاتی کا یہ ہے, اے اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جواب دے رہے ہیں, ما اعددت لہا, تیری تیاری کیا ہے قیامت کے لیے؟ اتنی اہمیت سے سوال کر رہا ہے, قیامت کب آئے گی, تیری تیاری کیا ہے؟ دیہاتی کا جواب, ما اعددت من کثیر الصلاۃ ولا صوم, میں زیادہ نمازیں نہیں پڑھا ہوں, میں زیادہ روزے بھی نہیں رکھا ہوں, میرا عمل اتنا زیادہ نہیں ہے. ما اعددت من کثیر الصوم صلاۃ ولا صوم ولکنی احب اللہ ورسولہ, لیکن یہ ایک چیز ہے, اے نوجوانوں, میں محبت کرتا ہوں اللہ سے اور میں محبت کرتا ہوں اللہ کے رسول سے صلی اللہ. جواب دیہاتی کا عربی ہے, خریے کا رہنے والا ہے. اللہ کے رسول کا جواب ان کو سنیے گا. اس نے کہا, میرے پاس زیادہ نمازیں نہیں ہیں, زیادہ روزے میرے پاس نہیں ہیں, یہ ایک چیز میرے پاس ہے, میں اللہ سے محبت کرتا ہوں, اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب ہو سکے تو نوجوانوں, میرے ٹین ایجر ساتھیوں, اسے اپنی کاپی کے فرنٹ پیج پہ اوپر بولڈ لفظوں میں لکھ کے رکھو, یہ ضروری ہے. یہ نبی کا جواب ہے, فقال انت مع من احببت, انت مع من احببت, ایک بار اور بول رہا ہوں میں اسے, انت مع من احببت, تو جس سے محبت کرتا ہے قیامت میں اور جنت میں انہی کے ساتھ رہے گا. پورا جمعہ میں لا لیا اس میں ایک جملے میں. ایک صحابی آ کر پوچھے اللہ کے رسول سے, صلی اللہ علیہ وسلم, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں صحابہ سے محبت ہے, ہمیں نبیوں سے محبت ہے, ہم دیکھے نہیں ہیں ان سے, کئی بڑے بڑے لوگ ایسے ہیں نیک لوگ, ہمیں ان سے محبت, ابو بکر صدیق سے محبت ہے رضی اللہ عنہ, عمر سے محبت ہے رضی اللہ عنہ, علی اور عثمان سے محبت ہے رضی اللہ عنہما, مگر کبھی ہم ان سے ملے نہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں بھی, جی ہاں, المرء مع من احب, آدمی جن سے محبت کرتا ہے. جی ہاں, اپنی ڈی پیوں کو چک کرو میرے بھائیوں, اپنی موبائل کی ڈی پیوں کو چک کرو میرے بھائیوں, اپنے اسکرین سیور کو چک کرو میرے بھائیوں, تمہاری محبت کس سے ہے, اللہ کے رسول سے ہے یا آج کل کے ناچنے والوں سے ہے, آج کل کے فلمیں نکالنے والوں سے ہے؟ آپ جس سے محبت کرتے ہیں آپ روز قیامت اور جنت میں انہی کے ساتھ رہیں گے. اس لیے محبت اللہ سے کرو اور محبت اللہ کے رسول سے کرو صلی اللہ علیہ وسلم.